یہ ہے ظہور الدولہ، ایک نوجوان شہزادہ جس کی نگاہوں میں خواب اور قدموں تلے ایک وسیع سلطنت تھی۔ اس کا دربار سونے کی دیواروں، مشع لوہے کی روشنی اور فیصلہ ساز ستونوں سے سجا ہوا تھا۔ اس کی ملکہ زہرا چاندنی راتوں میں خاموش دعائے مام تھی، جبکہ دربار میں سازشیں سرگوشیوں کی صورت پنپ رہی تھی۔ فوجیں تیار تھی، دشمنوں کی آنکھوں میں خوف اور تخت کی راہوں میں آزمائشیں۔ وزیر کی زہریلی باتیں اور ملکہ کی خاموش قربانیاں۔ شادی کی رات جتنی روشن تھی، مستقبل اتنا ہی دھندلا۔ شہر جگمگاتا، لیکن دیواروں کے پیچھے طوفان چھپے تھے۔ ایک رات راہداری میں سائے حرکت میں آئے اور بادشاہ کی جان خطرے میں پڑی۔ ایک خط، ایک راز، ایک قافلہ جو ریت میں کھو گیا، اور ایک جنگ جس کا نقشہ میز پر بچھا تھا۔ زہرا تاج اتار کر رعایا میں اتری اور بادشاہ محل کے باغ میں تنہا راتیں کاٹنے لگا۔ اس کا اپنا جنرل غدار نکلا، شہر جل اٹھا۔ ایک باز ایک پیغام لے کر اڑا اور ایک آئینہ ٹوٹ گیا۔ جنگ کے میدان میں ہاتھی ڈھالا اور زیر زمین علم کا دروازہ کھلا۔ زہرا نے تلوار تھامی اور سمندر میں کشتی ہچکولے کھاتی رہی، جیسے سلطنت خود ڈوب رہی ہو۔ بسا اوقات زخم تخت پر نہیں، دل پر لگتے ہیں، اور وقت کی چاپ کبھی کسی کے لیے نہیں راکتی، نہ بادشاہوں کے لیے، نہ غلاموں کے لیے۔ ایک بزرگ بچوں کو سناتا ہے وہ قصہ جو حقیقت تھا۔ زہرا اور ظہور کی آخری جدائی، ایک خاموش وداع، اور پھر وہ خالی تخت جس پر صرف خاموشی حکومت کرتی تھی۔ پرچم مٹی میں دفن، ستارے خاموشی سے تباہی کی خبر دیتے رہے۔ ظہور الدولہ اب ایک جلاوطن بادشاہ پہاڑوں کی طرف رواں تھا۔ تاج اس نے آخری بار خود اپنے سر پر رکھا، اور وقت ریت کی مانند سونا اور خون بن کر بہتا رہا۔ جنگ ختم ہوئی، میدان خاموش، صرف تاج مٹی میں پڑا تھا، اور اب وہی پرانی آنکھیں، ایک جوگی، وہی کہانی جس میں ایک سلطنت ہمیشہ کے لیے قصہ بن گئی۔ اگر آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہو تو لائک کرے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرے، اور مزید ایسی داستانوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرے۔